बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम तलबा व तालिबात। उम्मीद है आप लोग खुश व खुर्रम होंगे, ठीक ठाक होंगे। आहंग उर्दू के लेक्चर नंबर 6 के साथ मैं जमात सोम की टीचर आपसे मुखातिब हूँ। लेक्चर नंबर 5 में हमने सबक नंबर 2 मिल जुल कर काम करेंगी बुलंदख्वानी की थी और मुश्किल अल्फाज को लिखने और पढ़ने की मशक भी की थी। आज के लेक्चर में हम इस सबक की मशक शुरू करेंगे। तो शुरू करते हैं मशक। सबसे पहले किताब का सफ़ा नंबर 11 खोलिए और खाका तैयार करें। खाका तैयार करने के बाद हम देखेंगे हमारी मशक में पहला काम है नए अल्फाज। सबक से नए अल्फाज चुनकर उन अल्फाज के मायने लुग़त से तलाश करके लिखिए। उर्दू आहंग के पिछले सफ़ात पर इन असबाक के मुश्किल अल्फाज के मायने दर्ज हैं। हम उनमें से कुछ अल्फाज के मायने यहाँ पर लिखेंगे। जो मुश्किल अल्फाज हमने चुनकर यहाँ लिखे हैं उनको देख लीजिए। पहला लफ्ज़ है इर्द गिर्द। इर्द गिर्द के मायने हैं आस पास। इर्द गिर्द आस पास। अगला लफ्ज़ है हमारे पास आलूदा। आलूदा के यहाँ पे 2 मायने तहरीर हैं, ख़राब, गंदा। ख़राब, गंदा। तीसरा लफ्ज़ है हमारे पास बाहिफाजत। बाहिफाजत, इसके मायने हैं ठीक ठाक। ठीक ठाक। चौथा लफ्ज़ है फ़िक्रमंद। फ़िक्रमंद। फ़िक्रमंद के मायने हैं गमगीन। गमगीन। अगला लफ्ज़ है हमारे पास हादसा। हादसा, इसके मायने हैं वाक़या। इसके मायने लिखिए वाक़या। आखिरी लफ्ज़ है हमारे पास मुतमइन। मुतमइन, इसके मायने हैं इत्मीनान से। इत्मीनान से। ये थे इस सबक के मुश्किल अल्फाज और उनके मायने। अगले काम की तरफ चलते हैं। मशक में अगला काम हमारे पास है अल्फाज बनाइए। दिए गए अल्फाज से पहले खुश लगाकर लिखिए। यहाँ नीचे कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनसे पहले हम खुश लगाकर ये अल्फाज बनाएंगे। अल्फाज से पहले खुश लगाने से उस अल्फाज के मायने भी तब्दील हो जाते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर इन्होंने यहाँ पे एक लफ्ज़ दिया है नुमा। नुमा के मायने होते हैं नज़र आने वाला। अगर इससे पहले हम खुश का लफ्ज़ लगा देंगे तो ये लफ्ज़ बन जाएगा खुशनुमा और खुशनुमा के मायने हो जाएंगे अच्छा नज़र आने वाला। अल्फाज बनाते हैं। रंग से पहले लिखिए खुश, तो ये हो जाएगा खुश रंग। शक्ल से पहले लिखिए खुश, तो ये लफ्ज़ बन जाएगा खुश शक्ल। अगला लफ्ज़ खुश मिजाज, खुशहाल। आगे देखते हैं खुशबू। और आखिरी लफ्ज़ है खुशनवा। खुशनवा के मायने हो जाएंगे अच्छी आवाज़ वाला। अल्फाज से पहले खुश लगाकर हमने अल्फाज बना लिए। अब अगला सवाल हमारा है दिए गए अल्फाज के आखिर में दान लगाकर लिखिए। पहले हमने अल्फाज से पहले तहरीर किया था, अब अल्फाज के बाद में तहरीर करेंगे। मिसाल के तौर पर यहाँ जो लफ्ज़ लिखा है वो है कूड़े। कूड़े के आगे हम लिखेंगे दान, तो ये लफ्ज़ बन जाएगा कूड़ेदान। कूड़ेदान के मायने होते हैं कूड़ा रखने वाली चीज़। इसी तरह हम बाकी अल्फाज बनाएंगे। पान दान। पान दान। गुल दान।
گل دان. اگلا لفظ ہے روشن. آگے لکھیے دان تو یہ بن جائے گا روشن دان. روشن دان. اس کے بعد ہے قلم دان. قلم دان. اگلا لفظ ہے عطر. اس کے آگے لکھیے دان. عطر دان. عطر دان. اور آخری لفظ ہے نمک. آگے لکھیے دان. نمک دان. نمک دان. دان لگا کر ہم نے یہ الفاظ مکمل کر لیے ہیں. مشق میں اب ہم آگے بڑھتے ہیں. حروف جوڑ کر لفظ بنائیے. یہاں مختلف الفاظ کے حروف الگ الگ کر کے لکھے ہوئے ہیں. ان حروف کو جوڑ کر ہم ایک ایک لفظ بناتے جائیں گے. پہلا لفظ بناتے ہیں. الف جمع ہے جمع الف جمع توئے جمع ہے. لفظ بنا ہے احاطہ. اگلا لفظ بناتے ہیں. خے جمع الف جمع تے جمع واو جمع نون. ان حروف کو جوڑ کر لفظ بنے گا خاتون. تیسرا لفظ ہے جمع فے جمع الف جمع زوئے جمع تے. لفظ بنے گا حفاظت. اگلا لفظ بناتے ہیں. تے جمع الف جمع لام جمع چھوٹی یہ جمع الف جمع نون غنہ. ان حروف کو جوڑ کر جو لفظ بنے گا تالیاں. اگلے حروف جوڑتے ہیں. میم جمع الف جمع ہے جمع واو جمع لام. لفظ بنے گا ماحول. اب آخری لفظ کے حروف جوڑیں گے. شین جمع چھوٹی یہ جمع شین جمع ہے. لفظ بنے گا شیشہ. یہ کام تھا ہمارا حروف جوڑ کر لفظ بنائیے. یہ الفاظ ہم نے بنا لیے ہیں. اب اگلا سوال ہے لفظ توڑ کر حروف الگ کیجیے. یہاں پہ الفاظ دیے گئے ہیں جن کو توڑ کر ہم الگ الگ حروف میں لکھیں گے. پہلا لفظ ہے پڑوسی. حروف الگ کیجیے. پے ڑے واو سین چھوٹی یہ. اگلا لفظ ہے مطمئن. حروف اس کے الگ کیجیے. میم توئے میم حمزہ نون. اگلا لفظ ہے بیگم. بے بڑی یہ گاف میم بیگم. اس کے بعد ہے طبی. طبی کے حروف الگ کیجیے. توئے بے چھوٹی یہ. اگلا لفظ ہے حادثہ. ہے الف دال سے ہے. آخری لفظ ہے فکر مند. فکر مند کے حروف الگ کیجیے. فے کاف رے میم نون دال. ان حروف کے ساتھ ہی یہ سوال ہمارا مکمل ہو گیا ہے. مشق میں اگلا کام اب ہے الفاظ سیکھیے. سوال دیا گیا ہے. دیے گئے الفاظ کے آخر میں الف کی جگہ چھوٹی یہ اور دوسری سطر میں بڑی یہ لگا کر لکھیے. مثال کے طور پر یہاں ایک لفظ دیا گیا ہے پھسلا. پھسلا کے آخر میں الف ہے اسی لیے اس کا تلفظ ہے پھسلا. الف ہٹا کر اگر ہم چھوٹی یہ لگائیں گے تو تلفظ بن جائے گا پھسلی. اور چھوٹی یہ کی جگہ اگر ہم بڑی یہ اس میں لگائیں گے تو تلفظ ہوگا پھسلے. الف چھوٹی یہ اور بڑی یہ لگا کر لکھنے سے الفاظ کے تلفظ بدل جاتے ہیں. یہاں جتنے بھی الفاظ لکھے ہوئے ہیں وہ سب الف کے ساتھ ہیں. ان کو ہم پڑھتے ہیں. ٹوٹا کٹا بہا سنا لگا. یہ تمام الفاظ الف کے ساتھ لکھے ہیں.
اب ان کو الف کی جگہ چھوٹی اے اور پھر بڑی یہ لگا کر لکھیں گے۔ لکھنا شروع کرتے ہیں۔ ٹوٹا، الف کی جگہ چھوٹی اے لگائیں گے تو یہ لفظ بن جائے گا ٹوٹی، اور پھر چھوٹی اے کی جگہ بڑی اے لگائیں گے تو یہ لفظ بن جائے گا ٹوٹے۔ اسی طرح تمام الفاظ ہم بنائیں گے۔ کٹا، کٹی، کٹے۔ بہا، بہی، بہے۔ سنا، سنی، سنے۔ لگا، لگی، لگے۔ اس سوال کے ساتھ ہی آج کی مشق مکمل ہو گئی۔ اب دیکھیے گھر کا کام۔ گھر کا کام آپ کا یہ ہے کہ سبق نمبر 2 کے صفحہ نمبر 11 اور 12 پر دی ہوئی مشق آپ مکمل کریں گے اور اس کام کو اچھی طرح یاد کریں گے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ تمام کام صاف اور خوش خط تحریر ہونا چاہیے۔ آج کا لیکچر یہاں پہ ختم ہوا۔ امید ہے جتنا کام آپ کو سمجھایا گیا ہے اور کروایا گیا ہے آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔